बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ घेरा आए दिन तंग किया जा रहा है। इमरान खान के खिलाफ हर इंस्टीट्यूशन भी खिलाफ हो चुका है। हर इंस्टीट्यूशन के खिलाफ वो जो बात कर रहे हैं उनके खिलाफ मजीद घेरा तंग किया जा रहा है और इमरान खान पर मजीद पाबंदियों का खदशा भी है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या हुआ, शेख रशीद जब वहाँ पर गए थे तो उनसे जज साहब ने क्या बात की, इत्तेहादी जुमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से क्या कहा, वो तमाम चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। इस कार्रवाई जो कि शेख रशीद साहब हनीफ अब्बासी के ख़िलाफ़ पहुँचे हुए थे कि इनको काम से रोका जाए, क्योंकि इन पर केसेस हैं और करप्शन के ऐसे केसेस हैं, लेकिन माउनी खुसूसी बतौर माउनी खुसूसी वज़ीर आज़म के काम कर रहे हैं, तो उन्होंने इस्तदा की थी अदालत से कि वो इस काम से रोक दिया जाए। वैसे पाकिस्तान भी बड़ा अजीब मुल्क है। ज़रा सोचिए ना कि यहाँ पर आप जितने बड़े करप्ट हो आप उतने ही बड़े ओहदे पर फायज होते हैं। यहाँ पर आप जितने बड़े फाइनेंशियली गंदे इंसान होते हैं उतने ही आपको इज्जत भी दी जाती है। मैं बड़ा हैरान और परेशान भी होता हूँ कभी कभार कि आखिर हम एक ऐसे मुल्क में जी रहे हैं कि करप्ट इंसान को हम ज़्यादा कदर की निगाह से भी देखते हैं, करप्ट इंसान को हम हद से ज़्यादा प्रोटोकॉल भी देते हैं और करप्ट इंसान को हम सबसे ज़्यादा आगे भी देखते हैं। उनको हर तरफ से तहफ़्फ़ुज़ भी मिलता है। अदालतों के सामने जब पेश होते हैं तो अदालतें उनको कुछ ना कुछ इसलिए रिलीफ देती हैं कि वो एक ओहदे पर होते हैं, वरना गरीब आदमी को कभी आपने सुना है कि इस तरह इस्तदा मुस्तरद की जाती हो? गरीब आदमी पर जज के आपने कभी रिमार्क सुने? कभी वहाँ पर जाकर देखिएगा किस तरीके से दबाव में रखते हैं। मगर ये चूंकि जानते हैं तमाम चीज़ें, मैं बड़ी वजाहत के साथ ये चीज़ें आज डिस्कस भी करना चाहता हूँ आपसे कि इस निज़ाम में क्या, जिस निज़ाम में हम जी रहे हैं, क्या पाकिस्तान इस निज़ाम में तरक्की कर सकता है? और बुनियादी तौर पर 75 साल तकरीबन होने को है या हो चुके हैं पाकिस्तान को, मगर आज भी हम डेवलपिंग कंट्रीज में आते हैं, अंडर डेवलप, मतलब जो तरक्की याफ्ता ना हो। तरक्की याफ्ता या तरक्की पजीर या तरक्की याफ्ता होने के लिए हमने इतनी जद्दोजहद करने के बावजूद हम तरक्की याफ्ता क्यों ना बन सके? वजूहात होती है, इदारों की भी होती है, वजूहात होती है इंसानी शख्सियत की भी होती है। और जिस मुल्क में करप्शन को कोई मसला नहीं समझा जाता ना, याद रखिएगा वो मुल्क कभी तरक्की कर ही नहीं सकता। आप 1000 मरतबा ये कह दीजिए इस कौम से कि हम आइन और कानून के मुताबिक फैसले करते हैं, मगर उस आइन और कानून क्या इन करप्ट लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है? क्या ये हमारा आइन और कानून जो है ये करप्ट लोगों के लिए बना हुआ है? वरना इस आइन और कानून के तहत कोई ऐसा शख्स जो फाइनेंशियली करप्ट भी साबित हो चुका हो मगर जमानतें मिलती हूं, वहां पर रिलीफ मिलता हो, क्या क्या बात मैं आपके सामने करूं। अफसोस होता है जब पाकिस्तान की इस सूरत हाल को देखते हैं। आज मैं डिस्कस जरा करना चाहता हूं जो इंपॉर्टेंट चीज है, वजीर आजम शहबाज शरीफ को हनीफ अब्बासी की बतौर माउन खुसूसी तैनाती पर नजरसानी का हुक्म। इस हवाले से जो दरख्वास्त जमा कराई थी आज इस पर समाअत हुई। सबसे पहले मैं आपको ज़रा सुनवाना चाहता हूँ ये जो रिपोर्ट अभी हमारे सामने आई है कि वहाँ पर क्या हुआ और शेख रशीद से जज साहब ने क्या बात की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को हनीफ अब्बासी की बतौर माउनी खुसूसी तैनाती पर नजरसानी का हुक्म दिया। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शेख रशीद की वज़ीर आज़म के माउनी खुसूसी हनीफ अब्बासी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने शेख रशीद की दायर दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने शेख रशीद को रोस्टम पर बुला लिया। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने शेख रशीद को मुखातिब करते हुए कहा कि ये अदालतें सबके लिए हैं। शायद लोगों को यकीन नहीं है, जल्सों में कहा जा रहा है अदालतें रात 12 बजे क्यों खोली गई? सवाल तो बुनियादी तौर पर है, रात के 12 बजे छुट्टी का दिन हो, क्यों खोली गई? आप अवाम को जवाब भी दीजिए ना। अगर आप ये समझते हैं कि हम हर किस्म के यानी जवाब से मार रहा है, आप कोई भी जवाब देने के पाबंद नहीं है, फिर तो ठीक है, फिर आपका राज है, आपकी मर्जी, आप जो करते रहे, हमें उससे कोई चीज नहीं। लेकिन सर मेरे जहन में भी आएगा, दूसरों के जहन में भी आएगा कि आखिर क्या वजह थी कि उस रात सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोले गए, हाई कोर्ट के दरवाजे खोले गए और वहां पर दरखास्त भी एक दायर की गई और वो एक्सेप्ट भी की गई। क्या वजूहात थी सर, बता दीजिए। अगर आवाम को आप कन्विंस कर सकते हैं तो इसमें बताने में क्या हर्ज है, वरना गुस्से की इसमें तो कोई बात नहीं। आपसे अगर कोई सवाल पूछते, क्योंकि आप 4 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दरखास्त लेकर आती है, उसे यह कहकर मुस्तरद कर दिया जाता है कि दफ्तरी औकात खत्म हो चुके हैं। उसी रात के 12 बजे जब कोई दूसरा दरखास्त लेकर आते हैं तो वो एक्सेप्ट हो जाती है। कैसे?
سوال تو ہے نا بنیادی طور پر، اس سوال کا تو جواب چاہیے عوام کو. اس میں تو کوئی میں توہین تو آپ کی نہیں کر رہا، لیکن ایک بنیادی طور پر یہ سوال ہے، یہ سوال آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ملک کو کیا خطرہ تھا؟ اگر خطرہ تھا تو قوم کو بتائیے. ملک کو کیا شدید قسم کا خطرہ لائق تھا اس رات؟ اگر تھا تو قوم کو بتائیے، قوم کو آپ لیجیے اعتماد میں کہ اس وجہ سے ہم نے کیا تھا. ایک ایکسٹریم پوزیشن پر جب انسان جاتے تو آپ کے پاس جسٹیفیکیشن بھی اس ایکسٹریم لیول کی ہونی چاہیے. اگر جسٹیفیکیشن نہیں ہے اور آپ دمکاتے ڈراتے ہیں کہ آپ عدالتوں پر اعتماد کیوں نہیں کر، سر مجھے آپ پر بھی اعتماد ہے، مجھے اس عدالتوں پر، میں نے اسی ملک میں رہنا ہے، اسی ملک کے عدالتوں سے میں نے انصاف لینا ہے. کل اگر میرے پاس کوئی کیس ہوگا مجھے تو میں نے آپ سے انصاف لینا ہے، میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. لیکن جب بات آئے گی آئین اور قانون کی، اس ملک کی آئے گی، اس انسٹیٹیوشن کی آئے گی، اور انسٹیٹیوشن پر کوئی داغ اگر کسی وجہ سے پڑتا ہے تو صرف اور صرف بنیادی طور پر یہ سوال کا جواب لینا ہمارا حق ہے. ہمیں بتا دیا جائے کہ کیوں اس رات کو رات کے 12 بجے یہ کھولی گئی. اچھا آگے وہ کیا لکھتے ہیں چیف جسٹس. اچھا یہ ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ رات کے 12 بجے عدالتیں کیوں کھولی گئی؟ پی ٹی آئی کا شاید عدالتوں پر اعتماد نہیں. عدالتوں پر اعتماد نہیں، اگر عدالت پر اعتماد ہے تو یہ عدالت کیس سنے گی، اور بھی عدالتیں اور ججز ہیں جو آپ کی کیسز سن سکتے ہیں. جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ اب یہاں پر مجھے پھر اعتراض ہے. اعتراض مطلب کہ اختلاف ہے. اختلاف اس لیے آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ آپ کو اگر عدالت پر اعتماد نہیں ہے تو آپ جا سکتے ہیں، ہم آپ کی کیس نہیں سن سکتے. سر یہ عدالت پر اعتماد یا نہ اعتماد کرنے کا مسئلہ نہیں، یہ مسئلہ وہ مسئلہ ہے کہ رات کے 12 بجے کیوں کھولے گا. سوال ہے بنیادی طور پر، اس سوال کا جواب چاہیے، ورنہ کیسز یہ آپ کا کام ہے سر، یہ آپ سنیں گے، یہ تو ہو نہیں سکتا. اچھا جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ عمران خان کا اگر اعتماد نہیں ہے تو بطور چیف جسٹس میں معذرت کر کے کسی اور عدالت میں کیس بھیج دیتا ہوں. جلسوں میں کہا جاتا ہے کہ عدالتیں آزاد نہیں ہیں. چیف جسٹس نے ماضی کے فیصلوں کا حوالہ دیتے ہوئے یاد دہانی کروائی کہ 2014 میں رات 11 بجے زیر سماعت پی ٹی آئی ورکر کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا. رول موجود ہے، چیف جسٹس کسی بھی وقت کیس ٹیک اپ کر سکتے ہیں. آپ کا اعتماد ہے تو عدالت کیس سنے گی. چیئرمین پی ٹی آئی سے بھی پوچھئے. بے شک چیف جسٹس کو یہ اعتماد یہ ہونا بھی چاہیے کہ کب جب بھی چاہے وہ کیس سن سکتے ہیں، مگر سر یہ انصاف پھر دونوں طرف کے لیے ہونا چاہیے. یہ ایک طرف کے لیے نہیں کہ ایک طرف درخواست موصول کی جا رہی ہو، دوسری طرف ریجیکٹ کی جا رہی ہو کہ عدالت کا وقت نہیں ہے. یہاں پر یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. آپ چلیں، شیخ رشید نے موقف اپنایا کہ عدالت پر اعتماد ہے اسی لیے پیش ہوا ہوں، عمران خان سے بات کروں گا. چیف جسٹس نے ایک بار پھر کہا دل سے عدالتوں کا احترام ہونا چاہیے. آپ کل تک سوچ لیں، جس پر شیخ رشید کا کہنا تھا کہ میں سوچ کر آیا ہوں. شیخ رشید کے وکیل نے دلائل دیے کہ سزائی یافتہ مجرم کو وزیر اعظم کا معاون خصوصی بنایا گیا. چیف جسٹس نے وکیل سے استفسار کیا کہ کیا سزا معطل ہوئی ہے، جس پر وکیل نے بتایا جی سزا معطل ہے، اس کے باوجود معاون خصوصی بنا دیا گیا. وکیل شیخ رشید نے کہا کہ 21 جولائی شیخ رشید کے وکیل نے کہا کہ 21 جولائی 2018 کو حنیف عباسی کو سزا سنائی گئی، جس پر چیف جسٹس نے وکیل سے استفسار کیا کیا سزا معطلی کے بعد کوئی سماعت نہیں ہوئی، تو وکیل کا کہنا تھا کہ 4 سال ہو گئے ابھی تک سماعت نہیں ہوئی. وکیل کا کہنا تھا کہ یہ ایک ایسا دفتر ہے جسے آئین کے آرٹیکل 260 کے ذریعے تسلیم کیا گیا، جن کی شناخت خود آئین کی دفعات کے ذریعے کی گئی. عہدے پر فائز افراد کو فطری طور پر بڑی ذمہ داری کا سامنا کرنا پڑا. شیخ رشید کے وکیل نے مزید کہا کہ تقرری کرنے والے اتھارٹی اس معاملے میں وزیر اعظم عوامی دفاتر پر اعلیٰ اوصاف مضبوط اخلاق ریشہ رکھنے والے کو تعینات کیا جائے. ایک شخص پر منشیات کے کاروبار کی سزا جو اخلاقی پستی پر مشتمل ایک جرم ہے، ایسا شخص اعلیٰ عہدے پر فائز ہونے کے موضوع نہیں ہو سکتا. یہ وکیل کے دلائل تھے. وکیل کا مزید کہنا تھا کہ ٹرائل کورٹ نے حنیف عباسی کو مجرم قرار دے کر سزا سنائی تھی. لاہور ہائی کورٹ نے اپیل میں صرف حنیف عباسی کی سزا کو معطل کیا، جس کا مطلب ہے کہ وہ اب بھی سزا پر قائم ہے. حنیف عباسی ایک مجرم ہونے کی وجہ سے عہدے کے لیے نااہل ہو جاتا ہے. وکیل نے مزید دلائل دیتے ہوئے کہا کہ معاون خصوصی کی تقرری وزیر اعظم کے ثوابدید بظاہر ضابطۂ اخلاق یا حدود کے بغیر ہے. وزیر اعظم نے اختیارات کا غلط استعمال کیا، حکومت کی حکمرانی کا بھی مذاق اڑایا. حنیف عباسی کی تقرری قانون، آئین اور سپریم کورٹ فیصلے کے خلاف بھی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ سیکرٹری کابینہ ڈویژن سے پوچھے حنیف عباسی کو کس قانون کے تحت معاون خصوصی مقرر کیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم کو حنیف عباسی کی تعیناتوں پر نظر ثانی کا حکم دیتے ہوئے تمام فریقین کو نوٹس جاری کر دیے اور جواب طلب کر دیا. بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس کی سماعت 17 مئی تک کے لیے ملتوی کر دی گئی.
یعنی اس سماعت میں چیف جسٹس نے وزیر اعظم سے بھی جواب طلب کر لیا ہے اور حنیف عباسی کے تعیناتی پر نظر ثانی کا ان کو بھی مشورہ دے دیا گیا ہے. یہ وہ تمام چیزیں تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی. اب اس میں عمران خان کو اس چیز پر پابند کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو سمجھایا جائے کہ عدالتوں پر اعتماد کرے, عدالتوں کے خلاف نہ بولا کرے. عمران خان ایک سوال اٹھاتے ہیں اور وہ ایک سوال عمران خان نہیں, وہ پوری قوم بھی جاننا چاہتی ہے سر, اور اس سوال کا جواب بہرحال آنا چاہیے. جو بھی کنسیکوینسز ہو, آپ کا جو بھی جواب ہوگا وہ قابل قبول ہوگا, مگر جواب آنا چاہیے. یہ وہ تمام تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھنا ضروری سمجھی. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. اس کے ساتھ مجھے یا نعمان خان کو دیجئے آپ کے اپنے چینل سے اجازت. اللہ نگہبان.